इंसान का खुदा पर ईमान या उसका इनकार उसके दुनिया को देखने और जीने के तरीके पर बराह रास्त असर डालता है। इसलिए अगर वाकई कोई खुदा है तो हमें अपनी पूरी अक्ल व फ़हम को बरोए कार लाते हुए इस हकीकत की खोज में लग जाना चाहिए और अक्ल को बतौर आला इस्तेमाल करते हुए मज़हब के दावों को जांचना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ ये भी मुमकिन है कि कोई कादिर मुतलक मेहरबान हस्ती सिरे से मौजूद ही ना हो। अगर ऐसा है तो हमें ये बात भी वाज़े तौर पर जान लेनी चाहिए। फ़लसफ़े मज़हब का शोबा दरअसल इसी इंसानी जुस्तजू की तारीख़ है, एक आला हस्ती की तलाश। हत्ता कि अगर खुदा मौजूद ना भी हो तब भी इसकी तलाश में जो दलाइल और फ़िक्री जदोजहद सामने आई वो अपनी इल्मी गहराई और बारीकी के बायस दिलचस्प और काबिल मुतालिया हैं। हमारे एक वीडियो पर एक व्यूअर ने कमेंट में लिखा था कि अगर साइंस सच्चा है तो इंसान क्यों मरते हैं। अगर आपको इल्म मंतक या लॉजिक की थोड़ी भी समझ बूझ हो तो आप जानते होंगे कि ये सवाल मंतकी लिहाज से कितना गलत है, क्योंकि साइंस ने कभी ये दावा किया ही नहीं। इसी तरह मैंने बहुत से वीडियोस देखे हैं जिनमें मजहबी उलमा किसी इल्मी सवाल पर दलाइल देने के बजाय लंबी लंबी तकरीरें करते हैं और देखने वालों के जज्बात को उभारने वाली बातें करते हैं। अगर आप मजहबी हैं या लादीन, आपका सवाल मंतकी लिहाज से दुरुस्त होना चाहिए। इस सिलसिले में एक किताब लुई पोएमे नामी एक मुसन्निफ ने लिखा है, जिसमें मुसन्निफ ने मजहबी फ़िलासफ़र और लादीन फ़िलासफ़र्स के मजहब और खुदा के हक़ और ख़िलाफ़ दिए गए दलाइल को इंतहाई इल्मी और मंतकी अंदाज में बयान किया है। इस किताब पर मबनी इस वीडियो सीरीज़ में हम किताब में दिए गए मुख्तलिफ उन्वानात पर वीडियोज़ अपने देखने वालों के लिए पेश करेंगे। उम्मीद है कि इन वीडियोज़ को देखने के बाद चाहे आप मजहबी हों या ला मजहब, ना सिर्फ आप सवाल करने के सही और इल्मी व मंतकी तरीके से वाकिफ़ हो जाएंगे, बल्कि मज़हब के मौजू पर आपके जहन में मौजूद काफ़ी सवालात के आपको इल्मी और मंतकी जवाब भी मिल जाएंगे। ये इस सिलसिले की पहली वीडियो है। ये वीडियो सीरीज़ ना मज़हब के हक़ में है ना उसके मुखालिफ, बल्कि इसका मकसद मज़हब से मुताल्लिक़ कुछ बुनियादी सवालात का मंतकी जायज़ा लेना है। इसलिए ये वीडियोज़ मज़हबी और लादीन दोनों के लिए यकसां तौर पर अहम और दिलचस्प होंगे। इंसानी तारीख़ में अगर कोई एक तसव्वुर ऐसा है जिसने इंसानी शऊर, अक़दार और मुआशरती निज़ाम को सबसे ज़्यादा मुतासर किया है तो वो मज़हब है। मज़हब सिर्फ़ अक़ाइद का मजमुआ नहीं, बल्कि एक हमागीर बयानिया है जो कायनात की साख्त, कायनात में इंसान का मकाम और उसमें हमारे वजूद के मकसद को बयान करता है। मज़हब गोया एक कायनाती नक्शा बरदार है जो हमें इस पुरपेच और अक्सर बेरब्त दिखाई देने वाले निज़ाम कायनात में सिमत देता है। मुक़द्दस किताबें इंसान को ये बताती हैं कि वो कहाँ से आया है, इस वक्त कहाँ खड़ा है और उसको कहाँ जाना चाहिए। ये ना सिर्फ एक वज़ाहती निज़ाम पेश करती हैं, बल्कि इखलाकी अक़दार की तौजीह भी फ़राहम करती हैं। मज़हब इन समाजी रसूमात को मानूयत बख्शता है जो इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल से जुड़ी होती हैं, जो पैदाइश से लेकर बलोगत, शादी और मौत के बाद के तसव्वुरात तक जाती हैं। इसके साथ साथ मज़हब इंसान को एक दाखिली वक़ार, एक इखलाकी आज़मत और एक मावराई ताल्लुक़ का एहसास देता है। अमरीकी आज़ादी के मंशूर में थॉमस जेफरसन ने जो अल्फाज लिखे कि तमाम इंसान बराबर पैदा किए गए हैं और उनको खालिक की तरफ से ज़िंदगी, आज़ादी और खुशी के हुसूल जैसे नाकाबिल तनसीख हुकूक हासिल हैं। ये दावा एक मजहबी या माबादत तबीयाती तनाजुर के बगैर मुमकिन ना होता, क्योंकि अगर इंसान को अशरफुल मखलूक़ात मानने के बजाय महज इर्तिक़ाई अमल का एक नतीजा माना जाए तो फिर इंसानी वक़ार की कोई मुतलक बुनियाद बाकी नहीं रहती। फिर इंसान और एक हशरातुल अर्ज़ में इखलाकी लिहाज से कोई बुनियादी फ़र्क बाकी नहीं रहता। यहूदी, ईसाई और मुसलमान रवायतें इंसान को खुदा के अक्स में तख्लीक शुदा मानती हैं और इस बुनियाद पर इंसान को एक मखसूस रूहानी और इखलाकी अज़मत अता करती हैं। यह तसव्वुर हमें यह समझाने में मदद देता है कि किसी इंसान के साथ खैर या शर का बर्ताव महज एक समाजी अमल नहीं, बल्कि खुदा के नायब से बर्ताव है। इसी तरह अगर इंसान को एक मादी जिस्म की मानंद सिर्फ तबई कवानीन के ताबे माना जाए
تو انسانی قدرت، اخلاقی ذمہ داری اور جزا و سزا جیسے تصورات بے معنی ہو جاتے ہیں۔ مذہب اس بات پر اصرار کرتا ہے کہ انسان کو آزاد ارادہ حاصل ہے، اگرچہ وہ اس کی فطری تفصیلات میں نہیں جاتا، مگر اس دعوے کی بنیاد پر مذہب انسان کو ایک ذمہ دار اور با اخلاق مخلوق مانتا ہے۔ مذہب انسان کو دکھ میں دلاسا دیتا ہے، مایوسی میں امید اور موت کے دہانے پر تسلی۔ یہ دنیا کو ایک بے حس، مادی اور بے معنی اتفاق نہیں مانتا، بلکہ ایک بامقصد اور خیر خواہ کائنات کے طور پر دیکھتا ہے، ایسی کائنات جو انسان کے لیے ایک روحانی گھر کی حیثیت رکھتی ہے۔ مذہب انسان کو کائنات کی کہانی میں ایک مرکزی کردار دیتا ہے۔ ولیم جیمز نے اس حقیقت کو یوں بیان کیا: اگر مذہب سچ ہے تو یہ کائنات ہمارے لیے محض ایک بے جان نہیں بلکہ ایک جاندار شے بن جاتی ہے، یعنی ایک ایسا وجود جس سے ہم رشتہ قائم کر سکتے ہیں۔ مختلف مذہبی کتابیں، چاہے وہ ویدوں یا گیتا، بائبل ہو یا قرآن، دھمپد ہو یا دیگر متون، ادبی حیثیت سے بھی کلاسیکل درجہ رکھتے ہیں۔ بائبل کے عہدنامہ قدیم میں تخلیق کائنات کا بیان، یوسف کی غلامی سے عروج تک کی کہانی، موسیٰ کی قیادت میں بنی اسرائیل کا مصر سے اخراج، داؤد کی جولیت کے خلاف جرأت مندی یا یسوع کا موعظہ کو، یہ سب نہ صرف مذہبی بلکہ تہذیبی ورثے کا حصہ بن چکے ہیں۔ اور تمثیلات، مثلاً پروڈیگل سن یا گڈ سمرٹن، وہ اخلاقی بصیرت فراہم کرتی ہیں جو سینکڑوں صفات پر محیط فلسفیانہ بحث سے کہیں زیادہ مؤثر ثابت ہوتی ہیں۔ مذہب نے فنون لطیفہ میں بھی ایک گہری تحریک دی ہے۔ مصر کے اہرام، یونانی پینٹیون، بنارس کے مندر، یورپ کی عظیم گوتھک کلیسا گاہیں، غرناطہ کے مسلم موزیک، یروشلم کے قبۃ الصخرہ، مائیکل اینجلو کی سسٹین چیپل، یہ سب انسانی روح کی اس بے چین جستجو کا مظاہر ہیں جو کسی ماورائی سچ کی تلاش میں ہے۔ مذہبی موسیقی، چاہے وہ ہندو، بدھ مت، عیسائی یا اسلامی ہو، نے صدیوں سے دلوں کو مسرور اور غمزدہ دلوں کو سکون دیا ہے۔ فریڈرک ہینڈل کا الیلویا کورس ہو یا جان نیوٹن کا امیزنگ گریس، یہ ایسی تخلیقات ہیں جنہوں نے حتیٰ کہ ملحد اذہان کو بھی جذباتی کر دیا ہے۔ یہاں تک کہ سائنسدان بھی مذہب سے کٹے ہوئے نہیں تھے۔ آئزک نیوٹن اپنے سائنسی کام کو خدا کی عبادت کا ایک طریقہ سمجھتے تھے، کیونکہ ان کے نزدیک کائناتی قوانین کی تفہیم دراصل خدا کی صنائی کی تفہیم ہے۔ ہماری روزمرہ زندگی میں مذہب اس قدر رچ بس چکا ہے کہ ہم اکثر اس کی موجودگی سے غافل رہتے ہیں۔ ہر بار جب ہم کوئی تاریخ درج کرتے ہیں، چیک پر دستخط کرتے ہیں یا کوئی معاہدہ لکھتے ہیں، تو ہم شعوری یا لاشعوری طور پر مسیحی تقویم کے اس پیرائے کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں جو قبل مسیح اور بعد از مسیح پر مشتمل ہے۔ یعنی ہم ایک ایسی ہستی کا حوالہ دے رہے ہیں جس کی پیدائش کو ہم نے تاریخ کا سنگ میل مانا ہے۔ تاریخ انسانی میں اگر کوئی قوت ایسی ہے جس نے افراد اور اقوام کے اذہان پر مستقل گرفت رکھی ہے تو وہ مذہب ہے۔ پہلی صدی عیسوی میں جب مسیحی مبلغین نے ایفس شہر کا رخ کیا تو وہاں کے مقامی قائدین نے حیرت سے کہا، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کو الٹ پلٹ دیا ہے اور اب یہاں بھی آن پہنچے ہیں۔ مذہب کی یہی تاثیر ہے، اس کی آغوش میں ولی پیدا ہوتے ہیں، شہادتیں جنم لیتی ہیں اور اصلاحی تحریکیں ابھرتی ہیں۔ اس کی چنگاری نے بغاوتوں اور انقلابات کو سلگایا ہے۔ وہ لوگ جو سماج کے حاشیے پر تھے، جنہیں مجرم، فاسق یا ناقابل اصلاح سمجھا گیا، مذہب نے ان کے وجود کو نئی بلندی عطا کی۔ آئسوڈز کے نازی کیمپ سے زندہ بچ جانے والے اولگا لینگل لکھتی ہیں کہ اس جہنم میں صرف وہی لوگ اپنی انسانی عظمت اور خودداری کو باقی رکھ سکے جو ایمان سے سرشار تھے۔ ان میں پادری اور راہبات شامل تھیں جنہوں نے مشکل ترین حالات میں بھی کردار کی پختگی کا مظاہرہ کیا۔ 1970 کے دہائی میں جب میں بروکلن، نیو یارک کے علاقے فورٹ اسٹویسنٹ میں غریبوں کے ساتھ کام کر رہا تھا تو وہاں پینٹیکوسٹل مسیحی رہنما ڈیوڈ ولکرسن کا کام دیکھ کر شہری حکام بھی حیران رہ گئے۔ ایسے نشئی افراد جنہیں مکمل طور پر بگڑا ہوا اور لا علاج سمجھا جاتا تھا، اچانک مذہب قبول کرنے پر نشہ چھوڑ دیتے تھے، بغیر کسی دوا یا علاج کے۔
محض ایک تبدیلی قلب کافی تھی۔ مذہب کی قوت کچھ یوں بھی پناہ ہے۔ تاہم اس غیر معمولی طاقت، تحریک اور اثر رسوخ کے باوجود اس سے سچائی کی کوئی ضمانت اخذ نہیں کی جا سکتی۔ مذہب کا یہ غالب اثر محض اس حقیقت کا مظہر بھی ہو سکتا ہے کہ انسان ایک تخیلی مخلوق ہے، ایسا حیوان جو نہ صرف افسانے تراشتا ہے بلکہ افسانوں کے بغیر جی بھی نہیں سکتا۔ ہمیں اپنی زندگی کے تاریک اور بے معنی لمحات سے گزرنے کے لیے ایک جامع وضاحتی نظریہ درکار ہوتا ہے، چاہے وہ مذہب ہو، نازیزم ہو، مارکسزم ہو، ماحول پرستی ہو یا حتیٰ کہ علم نجوم۔ حالیہ برسوں میں امریکہ کی مشہور سائنسی تنظیم امریکن اکیڈمی آف دی ایڈوانسمنٹ آف سائنس کے ایک اجلاس میں اس کے صدر لوئل رو نے ایک قابل غور تجویز پیش کی۔ ان کے خیال میں چونکہ روایتی مذہبی عقائد کا زوال ہمارے معاشرے میں ایک معنوی خلا پیدا کر چکا ہے، اس لیے شاید ہمیں شعوری طور پر اپنے آپ کو ایک عظیم جھوٹ یا نوبل لائی سے دھوکہ دینا پڑے گا، یعنی یہ مان لینا پڑے گا کہ ہم اور یہ کائنات در حقیقت کوئی معروضی قدر رکھتے ہیں، حالانکہ یہ محض تصوراتی ہو۔ اس کے برعکس کچھ مفکرین مثلا فریڈرک نیشے ہمیں ایک اور راہ دکھاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں خدا کی موت کے ساتھ جینے کا ہنر سیکھنا ہوگا۔ نیشے کے تمثیل میں ایک پاگل آدمی چیخ کر کہتا ہے، کہاں گیا خدا؟ میں بتاتا ہوں تمہیں، ہم نے اسے مار دیا، تم نے اور میں نے، ہم سب اس کے قاتل ہیں۔ خدا مر گیا ہے، خدا مر چکا ہے اور ہم نے اسے قتل کیا ہے۔ اب ہم کیسے خود کو تسلی دیں؟ جو قاتلوں میں سب سے زیادہ قاتل ہیں، جو مقدس ترین تھا، سب سے عظیم، جسے دنیا نے کبھی جانا، ہم نے اسے اپنے خنجر کے نیچے لے جا کر ذبح کر دیا۔ اب کون ہے جو ہمارے ہاتھوں سے خون صاف کرے گا؟ ہم کس پانی سے اپنے آپ کو دھو سکتے ہیں؟ اگر واقعی خدا مر چکا ہے، یا زیادہ درست الفاظ میں کہیں تو کبھی موجود ہی نہیں تھا، تو پھر انسانی شعور کو یہ چیلنج درپیش ہے کہ وہ خود خدا بن جائے، محض اس جرم کے لائق دکھائی دینے کے لیے کہ اس نے خدا کو قتل کر دیا۔ نیشے کے ان جملوں میں ایک انتہائی آزاد خودی اور مکمل اخلاقی خود مختاری کا تصور جنم لیتا ہے، ایسا تصور جو بعد ازاں ژان پال سارتر کے لادینی وجودیت یا ایتھیسٹک ایگزسٹنشلزم میں اپنے بام عروج پر پہنچتا ہے۔ سارتر کہتا ہے، ہم آزادی کے لیے سزا یافتہ ہیں، یعنی ہم مجبور ہیں کہ اپنے اعمال، اپنے وجود اور اپنی ذات کی مکمل ذمہ داری خود اٹھائیں، خدا یا کسی خارجی اتھارٹی کے سہارے کے بغیر۔ مستقبل کیا ہوگا کوئی پیش گوئی نہیں کی جا سکتی۔ ممکن ہے کہ انسان کبھی نیشے کے تصور کو قبول کر لے، مذہب کو پیچھے چھوڑ دے اور ایک بالغ وجود کی حیثیت سے خود اپنے قدموں پر کھڑا ہونا سیکھ لے۔ بعض مفکرین کے مطابق انسان اگر محض اخلاقی اصولوں پر مبنی ایمان رکھے، بغیر مذہبی سانچوں کے، تو وہ زیادہ بہتر طور پر زندہ رہ سکتا ہے۔ در حقیقت بہت سے لوگ مذہب سے آزاد ہو کر محض عقلی اخلاقیات کے ساتھ ایک مہذب زندگی گزار رہے ہیں۔ تاہم مذہب کا ایک تاریک پہلو بھی ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ مذہبی تعصب، خونریز جنگیں، عقیدے کی بنیاد پر نسل کشی اور عدم برداشت کی تاریخ خود مذہب کے دامن پر گہرے داغ چھوڑتی ہے۔ صلیبی جنگیں، عرب اسرائیل تنازعہ، شمالی آئرلینڈ میں پروٹسٹنٹ اور کیتھولک کے درمیان پرتشدد تصادم، اور برصغیر میں ہندو مسلم فسادات، یہ سب اس حقیقت کی گواہی ہیں کہ مذہب کو محض تہذیب کا سرچشمہ کہنا سادہ لوحی ہوگی۔ یقیناً مذہب کی ضرورت کے متبادل توجیہات بھی موجود ہیں۔ سیگمنڈ فرائڈ نے اپنی کتاب دی فیوچر آف این ایلوژن میں یہ نظریہ پیش کیا تھا کہ مذہب دراصل ایک نفسیاتی فریب ہے، والد کے شخصیت کا ذہنی یکسیاں پروجیکشن۔ بچپن میں بچے اپنے والد کو سب کچھ سمجھتے ہیں، قادر مطلق، محافظ اور مہربان۔ جب وہ بڑے ہوتے ہیں تو انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے والد بھی فانی اور کمزور انسان ہیں، مگر عبادت کی وہ فطری خواہش اب بھی باقی رہتی ہے، چنانچہ وہ اپنی سابقہ عقیدت کو آسمان کی طرف منتقل کر دیتے ہیں اور ایک ایسے خدا کی پرستش کرنے لگتے ہیں جو دراصل والد کی ذہنی تشبیہ ہوتا ہے۔ فرائڈ کے مطابق جب انسان نفسیاتی طور پر بالغ ہو جائے گا اور اپنے قبل از تاریخ کے ذہنی محرکات کو سمجھنے لگے گا تو یہ مذہبی فریب خود بخود ختم ہو جائے گا۔
کارل مارکس نے بھی مذہب کو ایک جذباتی دھوکہ قرار دیا۔ اس کے مطابق مذہب ان لوگوں کی پکار ہے جو اپنے ذات سے کٹے ہوئے اجنبی ماحول میں جی رہے ہیں۔ مذہب اس انسان کا شعور اور احساس ہے جو یا تو خود کو نہیں پا سکا یا دوبارہ کھو چکا ہے۔ لیکن انسان محض ایک فرد نہیں بلکہ سماج، ریاست اور دوسرے انسانوں کا مجموعہ ہے۔ یہ ریاست اور یہ سماج ہی مذہب کو جنم دیتے ہیں کیونکہ یہ خود بگڑی ہوئی شکلیں ہیں۔ مذہب مظلوم کی آہ ہے، بے دل دنیا کا جذبہ ہے اور بے روح حالات کی روح ہے۔ یہ عوام کی افیون ہے۔ لوگ تب تک حقیقی معنوں میں خوش نہیں ہو سکتے جب تک ان سے یہ خیالی خوشی نہ چھین لی جائے اور یہ مطالبہ کہ لوگ مذہب کے فریب سے آزاد ہوں۔ دراصل یہ مطالبہ ہے کہ وہ ان حالات کو ترک کریں جو انہیں فریب کی ضرورت دیتے ہیں۔ تو کیا فرائیڈ اور مارکس کا مذہب کو ایک فریب قرار دینا درست ہے؟ اس پر آج بھی بحث جاری ہے۔ یہ ممکن ہے کہ فرائیڈیت اور مارکسزم، جو خود مکمل نظریات حیات ہیں اور مذہب کے مد مقابل کھڑے ہوتے ہیں، اپنے ذاتی مفروضے مذہب پر توپ دیتے ہیں۔ مثلا صرف اس بنیاد پر کہ ایک بچہ اپنے والد کو طاقتور سمجھتا ہے، یہ فرض کر لینا کہ خدا کا تصور بھی اسی نفسیاتی خواہش کا نتیجہ ہے، منطقی طور پر غلط ہو سکتا ہے۔ کیا یہ بھی ممکن نہیں کہ خدا نے انسان میں بچپن سے ہی بھروسہ پیدا کرنے کی یہ فطری استعداد اس لیے رکھی ہو تاکہ وہ بعد ازاں خدا پر ایمان لا سکے؟ کچھ ناقدین کا کہنا ہے کہ خود فرائیڈ کا نظریہ مستقبل کا فریب ہے اور مارکسزم انسانی تجربے کو محض طبقاتی جدوجہد اور معاشی محرکات تک محدود کر دینے کی ایک ناکام کوشش ہے۔ اب یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ آپ کے نزدیک ان نظریات کی صداقت کتنی ہے۔ مذہب کی حقیقت آخر کیا ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو ہم میں سے بہت سوں کے ذہنوں میں مسلسل گردش کرتا ہے۔ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ آیا مذہب یا تمام مذاہب میں کم از کم کوئی ایک مخصوص مذہب واقعتاً سچائی پر مبنی ہے یا نہیں۔ ہم اس کے دعووں کے حق میں اور مخالفت میں دیے گئے دلائل اور شواہد کو دیانتداری، غیر جانبداری اور کھلے ذہن کے ساتھ جانچنا چاہتے ہیں۔ یہی کوشش اس ویڈیو میں کی گئی ہے۔ زیادہ تر مذاہب کی بنیاد ایک ایسے خدا کے تصور پر ہے جو قادر مطلق ہے، سراپا خیر ہے اور پوری کائنات کا خالق و محافظ ہے۔ خدا کے وجود سے متعلق سوالات شاید انسانی ذہن کے لیے سب سے اہم نوعیت کے سوالات ہیں۔ اگر واقعی کوئی خدا موجود ہے تو پھر یہ بات بے حد اہم ہو جاتی ہے کہ ہم اسے پہچانیں، اس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جاننے کی کوشش کریں اور یہ سمجھنے کی سعی کریں کہ اس کی اسکیم یا منصوبہ کیا ہے۔ اس امکان سے ہماری دنیا اور اپنے وجود کی تفہیم مکمل طور پر بدل سکتی ہے۔ خدا کے وجود کا مطلب یہ ہوگا کہ دنیا محض اتفاقی عناصر کا مجموعہ نہیں بلکہ عقل و شعور رکھنے والی مخلوق کے لیے ایک بامقصد منصوبے کے تحت تخلیق کردہ گھر ہے۔ پھر یہ کائنات بے معنی خلا نہیں بلکہ ایک اخلاقی و فکری مقصد رکھتی ہے، اور ہم انصاف و بلائی کے لیے تنہا نہیں لڑ رہے بلکہ کسی اعلیٰ تر ہستی کے اسکیم کا حصہ ہیں۔ سب سے بڑھ کر اگر خدا ہے تو ہم اس کے سامنے جواب دہ ہیں اور ہماری عبادت اور اطاعت اسی کے لیے ہونی چاہیے۔ پھر انسان کی زندگی کا مقصد بھی تبدیل ہو جاتا ہے۔ ہمیں کیسے جینا چاہیے اور موت کے بعد کیا ہوگا، یہ سب سوالات نئے زاویے سے دیکھنے پڑتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اگر واقعی کوئی خدا ہے تو ہمیں اپنی پوری عقل و فہم کو بروئے کار لاتے ہوئے اس حقیقت کی کھوج میں لگ جانا چاہیے اور عقل کو بطور آلہ استعمال کرتے ہوئے مذہب کے دعووں کو جانچنا چاہیے۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی ممکن ہے کہ کوئی قادر مطلق مہربان ہستی سرے سے موجود ہی نہ ہو۔ اگر ایسا ہے تو ہمیں یہ بات بھی واضح طور پر جان لینی چاہیے، انسان کا خدا پر ایمان یا اس کا انکار اس کے دنیا کو دیکھنے اور جینے کے طریقے پر براہ راست اثر ڈالتا ہے۔ ایسے بھی لوگ گزرے ہیں جنہوں نے خدا پر یقین کیے بغیر بھی باوقار زندگی گزاری ہے۔ فرانسیسی سائنسدان مارکی ڈی لایلاس سے جب ان کے ایمان کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے مبینہ طور پر کہا، مجھے ایسے مفروضے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ لیکن انسانی تاریخ کی اکثریتی گواہی اس کے برخلاف ہے۔ کروڑوں لوگوں نے خدا کے تصور سے طاقت اور حوصلہ پایا ہے۔ در حقیقت اگر خدا وجود نہیں رکھتا تب بھی یہ تصور انسانی ذہن کی سب سے بڑی تخلیق مانا جا سکتا ہے۔ دنیا بھر کی تمام ادبیات، موسیقی، فن تعمیر، مصوری اور فلسفہ سب اس ایک سادہ تصور کے سامنے چھوٹے معلوم ہوتے ہیں۔ فلسفی انتونی کینی کے الفاظ میں، اگر خدا موجود نہیں بھی ہے
तब भी ये कहा जा सकता है कि खुदा का तसव्वुर इंसानी तख़य्युल की सबसे अजीम तख्लीक है। कोई और तसव्वुर इतना ज़रख़ीज़ नहीं रहा जिसने इतने अफ़कार को जन्म दिया हो, इतने फ़लसफ़ियाना और फ़िक्राना मुकालमात की तहरीक दी हो। खुदा के तसव्वुर के सामने ड्रामा के बड़े से बड़े किरदार और रियाजी के गैर मामूली तसव्वुरात, मसलन हैमलेट या मनफी एक का रूट स्क्वायर बेईमानी मालूम होते हैं। फ़लसफ़ा मज़हब का शोबा दरअसल इसी इंसानी जुस्तजू की तारीख़ है, एक आला हस्ती की तलाश। हत्ता कि अगर खुदा मौजूद ना भी हो तब भी इसकी तलाश में जो दलाइल और फ़िक्री जद्दोजहद सामने आई वो अपनी ज़हानत और बारीकी के बायस दिलचस्प और काबिल मुतालिया हैं। ये भी कहा जा सकता है कि यहूदियत व मसीहियत की फ़िक्री रवायात ने इंसानी खुद फहमी पर इतना गहरा असर डाला है कि हर संजीदा फ़र्द के लिए इन दलाइल व एतराज़ात को समझना ज़रूरी है। अगर आप मज़हब के दावों को रद्द भी करते हैं तो भी ये समझना लाजमी है कि आप किस शे को रद्द कर रहे हैं और क्यों। इसी तनाजुर में इस वीडियो सीरीज़ में मज़हब की फ़लसफ़ियाना बुनियादों का तज्ज़िया किया गया है। हम देखेंगे कि आया खुदा वाकई मौजूद है या नहीं, मजहबी व रूहानी तजुर्बात की मानूयत क्या है, खुदा की मुमकिन सिफ़ात क्या हो सकती हैं, बुराई का मसला क्या है, मौजज़ात का तसव्वुर कहाँ खड़ा होता है, क्या मौत के बाद ज़िंदगी मुमकिन है, और अक्ल व ईमान का बाहमी ताल्लुक़ क्या है। इसी तरह मज़हब और अखलाकियात के बाहमी ताल्लुक़ का भी तज्ज़िया किया जाएगा। उम्मीद की जा सकती है कि इंसानी फ़िक्र की ये 2000 साला पुरजोश और मुतहर्रिक बहस आपके ज़हन और दिल को भी इन सवालात के गहरे अदराक की तरफ माइल करेगी। मज़हब का फ़लसफ़ा फ़लसफ़े की एक शाख है और फ़लसफ़ा बज़ात ख़ुद किसी मफरूज़े के हक़ या मुखालफत में दलाइल और शवाहिद फ़राहम करने का नाम है। क्योंकि इन वीडियोज़ में हमारे तज्ज़िये का मरकज़ी तरीक़ेकार अक़लियत या रीज़निंग होगा, लिहाजा ज़रूरी है कि हम थोड़ी देर के लिए रुक कर ये समझें कि अक़लियत आखिर है क्या। आम फ़हम में अक़लियत का मतलब ये है कि हम अपने अक़ायद या मफरूज़ात के लिए माक़ूल और मंतकी दलाइल फ़राहम करें। माहिरीन इसको दो अहम अक़साम में तक़सीम करते हैं, थ्योरेटिकल रैशनैलिटी यानी नज़री अक़लियत और प्रैक्टिकल रैशनैलिटी या अमली अक़लियत। नज़री अक़लियत का मकसद ऐसे अक़ायद तक पहुँचना है जो या तो सच हों या मजबूत शवाहिद पर मबनी हों। इसके बरअक्स अमली अक़लियत हमें इन असबाब की तरफ ले जाती है जो हमारी अमली ज़िंदगी में रहनुमाई करें, यानी वो फ़ैसले जिनके ज़रिए हम अपने मक़ासद के उसूल की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पर नज़री अक़लियत हमें यह समझने में मदद देती है कि आया कायनात में कोई और ज़ी हयात मखलूक मौजूद है या नहीं। दूसरी तरफ अमली अक़लियत ये सवाल उठाती है कि क्या ऐसी मखलूक की तलाश पर ख़र्च होने वाले वसाइल वाकई फ़ायदेमंद हैं या नहीं। एक तरह की लागत व फ़ायदा या कास्ट बेनिफिट की तज्ज़ियाती सोच। यानी नज़री अक़लियत यह चाहती है कि हमारी सोचें दुनिया की असल हकीकत के मुताबिक डलें, हकीकत हमें मुतासिर करे ताकि हम दुरुस्त अक़ायद रख सकें। दूसरी तरफ अमली अक़लियत ये चाहती है कि हम अपनी सोच और ख्वाहिशात की बुनियाद पर दुनिया में तब्दीली लाएं। यूँ दोनों अक़साम में हमारी कोशिश यही होती है कि हम अपने वसाइल का ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर इस्तेमाल करें, या तो ज़्यादा दुरुस्त इल्म हासिल करें या बेहतर फ़ैसले करके ज़्यादा बेहतर नताइज। ज़ेर नज़र किताब बुनियादी तौर पर नज़री अक़लियत से मुताल्लिक़ है। इसमें यह देखने की कोशिश की गई है कि आया मज़हब से मुताल्लिक़ मफरूज़ात को अक़ली दलाइल से तक़वियत मिलती है या नहीं। ताहम कुछ वीडियोज़ में हम अमली अक़लियत की रोशनी में भी मजहबी मफरूज़ात का जायज़ा लेंगे। नज़री अक़लियत के 3 बुनियादी तरीके हैं। पहला इस्तिख़राजी इस्तदलाल या डिडक्टिव रीज़निंग, दूसरा इस्तिक़राई इस्तदलाल या इंडक्टिव रीज़निंग, और तीसरा तरजीही इस्तदलाल या एब्डक्टिव रीज़निंग। पहले इस्तिख़राजी इस्तदलाल या डिडक्टिव रीज़निंग की वज़ाहत करते हैं। फ़लसफ़े की बुनियाद दलाइल की साख्त और तज्ज़िये पर है और इन दलाइल का मुतालिया मंतक़ कहलाता है। यहाँ दलाइल का मतलब लफ्ज़ी झगड़ा नहीं जो कि हमारे यहाँ मजहबी उलमा और शोहरत के ख्वाहिशमंद नाम नहाद लादीन करते हैं, बल्कि किसी दावे को माक़ूल बुनियादों पर उस्तवार करना है। इसमें पहले से मौजूद शवाहिद की बुनियाद पर कोई नतीजा निकाला जाता है। इसमें हर दलील कम अज़ कम 2 जुमलों पर मुश्तमिल होती है, एक नतीजा और एक या एक से ज़्यादा मुक़द्दमात। इन मुक़द्दमात से नतीजा जिस मंतक़ी अमल के ज़रिए निकलता है उसे इस्तिनबात या इन्फ्रेंस कहते हैं।
اس دلیل کی ساخت کچھ یوں ہوتی ہے: پہلا بیان یا پہلا مقدمہ، دوسرا بیان یا دوسرا مقدمہ، اور نتیجہ۔ ایک درست استخراجی دلیل وہ ہوتی ہے جس کی ساخت منطقی طور پر ایسی ہو کہ اگر دونوں بیان یا مقدمات درست ہوں تو نتیجہ لازمی طور پر درست ہوگا، لیکن اگر منطقی ساخت ہی ناقص ہو تو دلیل غلط کہلائے گی۔ ایسے دلائل کو سچ کو تحفظ دینے والا کہا جا سکتا ہے، بالکل ویسے جیسے ایک اچھا فریج درست خوراک کو محفوظ رکھتا ہے مگر خراب خوراک کو درست نہیں کر سکتا۔ اسی طرح اگر دونوں مقدمات یا ان میں سے ایک بھی غلط ہو تو ایک درست ساخت بھی سچائی کی ضمانت نہیں دے سکتی۔ ایک کلاسیکل مثال دیکھتے ہیں۔ سقراط انسان ہے، تمام انسان فانی ہیں، لہٰذا سقراط فانی ہے۔ اس مثال میں سقراط دلیل کا موضوع یا سبجیکٹ ہے اور فانی ہونے کی صفت اس دلیل کا نتیجہ، پریڈیکیٹ یا پیشن گوئی ہے، اور انسان ہونا دونوں مقدمات کی مشترکہ صفت ہے۔ اس دلیل کی عمومی ساخت کچھ یوں ہے: S is M, all M are P, so S is also P۔ یہ ایک درست استخراجی دلیل کی ساخت ہے جو ہمیشہ درست نتیجہ دے گی بشرطے کہ مقدمات درست ہوں۔ اب ذرا دیکھیے کہ یہ نظام کس قدر نازک ہے۔ اگر ہم ترتیب ہی بدل دیں تو سب کچھ بگڑ سکتا ہے۔ فرض کریں میرا روم میٹ ایک ممالیہ ہے، تمام کتے ممالیہ ہیں، لہٰذا میرا روم میٹ ایک کتا ہے۔ یہ دلیل منطقی طور پر غلط ہے کیونکہ درمیانی مصطلح کو غلط طریقے سے استعمال کیا گیا ہے۔ کیونکہ تمام کتے ممالیہ ہیں، لیکن ہم جانتے ہیں کہ تمام ممالیہ کتے ہرگز نہیں۔ چاہے آپ اپنے روم میٹ سے کتنے ہی ناراض کیوں نہ ہوں، وہ کتا نہیں کہلا سکتا۔ یہ بات یاد رکھیں کہ منطق میں ہر دلیل یا تو مکمل طور پر درست ہوتی ہے یا مکمل طور پر غلط۔ جیسے عورت تھوڑی سی حاملہ نہیں ہو سکتی، ویسی ہی دلیل بھی آدھی سچ یا آدھی غلط نہیں ہو سکتی۔ یوں نہ صرف دلیل ساخت کے لحاظ سے درست ہونی چاہیے بلکہ صحت کے لحاظ سے بھی۔ ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ اگر مریم ماں ہے تو وہ عورت ہوگی۔ مریم ماں اس لیے ہے کیونکہ اس نے ابھی بچہ جنا ہے، لہٰذا مریم عورت ہے۔ اگر مریم نے بچہ نہ جنا ہو تو دوسرا مقدمہ غلط ہو جائے گا اور یوں دلیل غیر صحت مند بن جائے گی۔ استخراجی دلائل کی خوبی یہ ہے کہ اگر مقدمات درست ہوں تو نتیجہ بھی لازمی درست ہوگا۔ تاہم یہ دلائل نئی معلومات فراہم نہیں کرتے بلکہ صرف وہی چیز ظاہر کرتے ہیں جو مقدمات میں پہلے سے مضمر تھی۔ اس ویڈیو سیریز کے تمام ویڈیوز میں ہم کتاب کے مصنف کے استعمال کیے گئے ایک قسم کے منطقی دلیل یعنی وجودی دلیل یا انٹولوجیکل دلیل پر بات کریں گے۔ باقی دلائل اگرچہ استخراجی ساخت رکھتے ہیں لیکن ان کے مقدمات استقرائی شواہد پر مبنی ہوتی ہیں جن کی تفصیل آئندہ ویڈیوز میں آئے گی۔ اب ہم اپنی توجہ استقرائی استدلال یا انڈکٹیو آرگومنٹ کی جانب مبذول کرتے ہیں۔ استخراجی دلائل یا ڈیڈکٹیو آرگومنٹ کے برخلاف، جس میں اگر مقدمات درست ساخت رکھتے ہوں تو مقدمات صداقت کو لازمی طور پر نتیجے تک منتقل کرتے ہیں، استقرائی استدلال یا انڈکٹیو لاجک ایسی ضمانت فراہم نہیں کرتے۔ ان کا دائرہ کار صداقت کی یقین دہانی نہیں بلکہ صرف امکان تک یعنی پرابیبلٹی تک محدود ہے۔ مگر ہماری روزمرہ کی زندگی میں یہی امکان اکثر سب سے زیادہ کارآمد ثابت ہوتا ہے۔ مشہور انگریز مذہبی مفکر بشپ جوزف بٹلر نے بجا طور پر کہا تھا، احتمال ہی زندگی کا رہنما ہے۔ اس کے قریب ایک اور مفکر ڈیوڈ ہیوم نے دلیل دی تھی کہ دانشمند انسان اپنے ایمان یا یقین کی شدت کو ثبوت یا شواہد کی شدت کے مطابق ترتیب دیتا ہے۔ ہم استقرائی دلائل کے بارے میں عموماً یہ نہیں کہتے کہ وہ درست یا غلط ہیں جیسا کہ استخراجی دلائل کے بارے میں کہا جاتا ہے، نہ ہی ہم ان کو صحت مند یا غیر صحت مند قرار دیتے ہیں۔ اس کے بجائے ہم ان دلائل کو مضبوط دلیل یا کمزور دلیل یا قابل قبول دلیل یا ناقابل قبول دلیل جیسے الفاظ میں بیان کرتا ہے۔ استقرائی استدلال میں مقدمات نتیجے یا کسی مفروضے یا ہائپوتھسس کے لیے بطور شواہد پیش کیے جاتے ہیں۔ اگر یہ شواہد کافی مضبوط ہوں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک مضبوط استقرائی دلیل ہے، لیکن اگر شواہد کمزور ہوں تو دلیل بھی ویسے ہی کمزور ہوگی۔ ایک عام استقرائی دلیل کچھ یوں ہوتی ہے: A1 ایک B ہے، A2 ایک B ہے، A3 ایک B ہے، اسی لیے غالباً
A4B B होगा। आइए एक मिसाल पर गौर करें। फ़र्ज़ कीजिए आप बहरुल काहिल में वाक़े 4 जज़ीरों के दरमियान हैं। आप पहले 3 जज़ीरों यानी A, B और C पर मौजूद तमाम दरख्तों का मुआयना करते हैं, लेकिन चौथे जज़ीरे D तक पहुंचना मुमकिन नहीं। अब चूँकि पहले 3 जज़ीरों पर तमाम दरख्त नारियल के हैं, तो आप इस बुनियाद पर पेशगोई कर सकते हैं कि चौथे जज़ीरे पर भी ग़ालिबन नारियल ही के दरख्त होंगे और मुमकिन है कि सिर्फ नारियल ही के दरख्त हों। यही इस्तक़राई तरीक़ाकार हमें अमूमी उसूल या जनरलाइजेशन तक ले जाता है। मसलन हरकत या कशिश शक्ल के क़वानीन हमने इसी किस्म के सोच से अख़ज़ किए। जब हम बारहा यह मुशाहिदा करते हैं कि अशिया मखसूस रफ्तार यानी 32.17 फीट फ़ी सेकंड से ज़मीन की तरफ गिरती हैं और हमें इससे मुतज़ाद कोई वाक़या नहीं मिलता, तो हम इससे एक अमूमी क़ानून अख़ज़ कर लेते हैं कि तमाम अशिया इसी शरह से ज़मीन की तरफ गिरती हैं। अमली ज़िंदगी और साइंसी दरियाफ़्तों में यही इस्तक़राई इस्तदलाल इस्तख़राजी इस्तदलाल के मुकाबले में ज़्यादा मुफीद साबित होता है, क्योंकि ये हमारे इल्म में इजाफ़ा करता है। इस्तख़राजी इस्तदलाल सिर्फ वही चीज़ इस्तदलालन ज़ाहिर करता है जो पहले से मुक़द्दमात में मौजूद हों, लेकिन इस्तक़राई इस्तदलाल नए इल्म की तख्लीक का ज़रिया बनता है। इसी तर्ज़ इस्तदलाल का इस्तेमाल हम इल्लत गाई या टेलियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट में भी देखेंगे, जिसे हम अगले एक वीडियो में तफसील से ज़ेर बहस लाएंगे, जहाँ हम कायनात के पेचीदा ढांचे को देखकर एक खालिक की मौजूदगी पर दिए जाने वाले इस्तदलाल पर बहस करेंगे। इस्तक़राई और इस्तख़राजी या डिडक्टिव और इंडक्टिव तर्ज़ इस्तदलाल के अलावा एक और कम मारूफ मगर नहायत अहम तर्ज़ इस्तदलाल भी मौजूद है, जिसे एबडक्टिव रीज़निंग या क़यासी इस्तदलाल कहा जाता है। इसकी इब्तिदाई तश्कील अमरीकी फ़लसफ़ी चार्ल्स पियर्स ने की थी। ये अंदाज़ फ़िक्र किसी दावे की सच्चाई का हतमी सबूत फराहम नहीं करता, बल्कि बेहतरीन मुमकिना वज़ाहत की तलाश पर मबनी होता है। अगर इस्तक़रा हमें किसी वाक़े के रूनमा होने के इम्कान की बुनियाद पर अमूमी नताइज तक पहुँचाता है, तो एबडक्टिव रीज़निंग हमें ये बताने की कोशिश करता है कि ऐसा क्यों हुआ। उसे समझने के लिए हम मशहूर किरदार शर्लॉक होम्स की मिसाल ले सकते हैं। एक वाक़े में एक मोटा सा गाहक अखबार की तहशुदा कापी जेब से निकालता है, अपने घुटने पर फैलाकर इश्तिहारात पढ़ने लगता है। इसके लिबास और तर्ज नशस्त में कुछ ख़ास नहीं, धुंधला सा काली कोट, पुरानी सी वास्केट, बारी जंजीर के साथ घड़ी, फटी हुई टोपी और मान पड़ा ओवरकोट। बज़ाहिर वो एक आम बरतानवी दुकानदार दिखाई देता है, लेकिन होम्स की तेज़ निगाहें उसकी शख्सियत के चंद पहलुओं को फौरी शनाख्त कर लेती हैं। इसने किसी ज़माने में हाथ से काम किया है, सूंघने वाला तंबाकू इस्तेमाल करता है, फ्री मेसन है, चीन गया है और हाल ही में काफ़ी लिखाई की है। जब वो शख्स ये सब सुनकर हैरत ज़दा हो जाता है, तो होम्स उसे सबूत देता है। उसका दायां हाथ बाएं हाथ से बड़ा और ज़्यादा अज़लाती है, इसलिए वो किसी वक्त जिस्मानी मजदूरी करता रहा है। उसके कपड़ों से तंबाकू के इस्तेमाल के आसार मिलते हैं और उसके सीने पर लगा आर्क एंड कंपास का पेन उसके फ्री मेसन होने का अंदिया देता है। दाईं कफ पर चमक और बाईं आस्तीन पर हमवार दाग बताते हैं कि वो बहुत लिखता है। कलाई पर टैटू की शक्ल और घड़ी की जंजीर में लटका हुआ चीनी सिक्का दोनों उसके चीन जाने की दलील हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या होम्स का ये इस्तदलाल इस्तख़राजी है? नहीं। इस्तख़राजी मंतक में अगर मुक़द्दमात दुरुस्त हों तो नतीजा लाजमी तौर पर दुरुस्त होता है। मसलन अगर कहा जाए कि हर वो शख्स जो आर्क एंड कंपास का पेन पहने वो फ्री मेसन है और उस शख्स ने ये पेन पहना है लिहाजा वो फ्री मेसन है, तो ये क़यास उस सूरत में ही काबिल कबूल होगा। अगर पहला मुक़द्दमा यानी कि हर पेन पहनने वाला फ्री मेसन ही होता है लाजमन सच हो, जो कि नहीं है, हो सकता है कि कोई गैर फ्री मेसन ये पेन महज एक दीदा ज़ेब ज़ेवर समझकर पहन ले। लिहाजा शर्लॉक होम्स दरअसल एबडक्टिव रीज़निंग या क़यासी इस्तदलाल का सहारा ले रहा है। वो मुख्तलिफ निशानियों की बेहतरीन मुमकिना वज़ाहत तलाश करता है। यानी बेहतरीन वज़ाहत यह है कि किसी बच्चे को बुखार और सुर्ख धब्बे हों तो मुमकिना तौर पर उसे खसरा हुआ है, बाहर पानी के जोहड़ हों तो गालिबन बारिश हुई है। यही क़यासी इस्तदलाल है, मफरूज़ा पेश करना जो दस्तयाब शवाहिद की सबसे मुनासिब वज़ाहत फराहम करें।
मगर सवाल यह है कि बेहतरीन वजाहत तय कैसे की जाए। इसके लिए कोई रियाजियाती फार्मूला मौजूद नहीं, ताहम अमूमी तौर पर चंद औसाफ को मायारी समझा जाता है। पेशगोई की सलाहियत, सादगी, हम आहंगी, जामियत और नई तहकीक व दरियाफ्तों के लिए रास्ते खोलने की अहलियत। अगर एक नज़रिया हमें मुस्तकबिल के वाक़यात की दुरुस्त पेशगोई करने में मदद दे या कम अज़ कम हमारे मौजूदा इल्म के साथ हम आहंग हो, तो वो ज़्यादा काबिल एतबार समझा जाता है। अगर वो नज़रिया सादा हो और उसमें गैर ज़रूरी मफरूज़ों की ज़रूरत ना पड़े, तब भी उसकी कदर बढ़ जाती है। अगरचे फ़लसफ़े में मंतक की इस किस्म यानी क़यासी इस्तदलाल को अक्सर नज़रअंदाज किया गया है, लेकिन इसकी अमली अहमियत गैर मामूली है। हम अक्सर अपने अकायद की बुनियाद इसी पर रखते हैं। आप खुदा पर क्यों यकीन रखते हैं? आप इर्तिकाई नज़रिए को क्यों मानते हैं? आप आलमगीर अखलाकी असूलों को क्यों दुरुस्त समझते हैं? आपको यकीन क्यों है कि हर वाक़या किसी इल्लत का नतीजा होता है? इन तमाम सवालात के मुमकिन जवाबात में क़यासी इस्तदलाल का किरदार बुनियादी है। फ़लसफ़े मज़हब में भी यही सवाल उठता है कि हमारी दुनिया की इब्तिदा और मौजूदगी की सबसे बेहतर वजाहत क्या है। एक फितरत परस्त या नेचुरलिस्ट कहेगा कि दुनिया महज एक ब्रूट फैक्ट है, यानी बिला वजाहत मौजूद है, जबकि एक मजहबी या थियस्ट कहेगा कि सबसे बेहतर वजाहत यह है कि इस दुनिया का खालिक एक मावराई खुदा है। ये इस्तदलाल भी क़यासी इस्तदलाल की एक शक्ल है, शवाहिद का मजमुआ पेश करना और कहना कि यही सबसे मुनासिब मफरूज़ा है। यही मंतक हम अदालतों में रोज़मर्रा देखते हैं, जहाँ क़राइन की बुनियाद पर फ़ैसला किए जाते हैं। हत्ता कि इर्तिकाई नज़रिया भी फॉसिल्स, बाक़ियाती आज़ा और हयातियाती साख्तों की बिना पर एक मजमूई क़यासी इस्तदलाल ही है। इसमें भी हमें कामिल यकीन नहीं मिलता, सिर्फ बुलंदतर इम्कान मिलता है। सवाल यह है कि अगर इस्तक़रा और क़यास हमें सिर्फ इम्कान ही दे सकते हैं, तो क्या कोई और बेहतर मुतबादिल है? बज़ाहिर नहीं। इनके बग़ैर हम इल्म के किसी शोबे में मोतबर नताइज हासिल नहीं कर सकते। फ़र्ज़ करें कि हम इस्तक़रा के मुकाबले में ज़िद्द इस्तक़रा पर अमल करें। मिसाल के तौर पर हम देखते हैं कि अब तक हर ऊंची इमारत से गिरने वाला इंसान ज़मीन पर गिरा और मर गया, और इस्तक़रा के मुताबिक आइंदा भी यही होगा। तो ज़िद्द इस्तक़रा के मुताबिक इसलिए अब ये कानून बदल जाएगा और अब जो भी ऊंची इमारत से गिरेगा तो वो उड़ने लगेगा। अगरचे ज़िद्द इस्तक़रा के मंतक के हिसाब से ये मुमकिन है, लेकिन तजुर्बाती एतबार से गैर दानिशमंदाना है। फितरत के कवानीन की तब्दीली पर यकीन न रखने की वजह यही है कि अब तक मुशाहिदा हमेशा इन कवानीन की तस्दीक करता आया है। मुमकिन है यही वजह है कि इर्तिक़ा ने इंसान में इस्तक़राई और क़यासी इस्तदलाल को चुना, क्योंकि इन्हीं की बदौलत हम अब तक ज़िंदा बच सके हैं। इस्तिलाहात। इस किताब में मुसन्निफ़ खुदा के इस तसव्वुर को इख्तियार करता है जो इलाहियात में रवायती तौर पर मुस्तमिल है, यानी ऐसा खुदा जो कादिर मुतलक या ओमनीपोटेंट, आलम मुतलक या ओमनीशिएंट और खैर मुतलक या ओमनी बेनिवोलेंट है, और जो इस कायनात का खालिक भी है और इसकी मुसलसल निगरानी व परवरिश भी करता है। ताहम मुसन्निफ़ बाज़ पेचीदा मबाहिस को दानिस्तार नज़रअंदाज करता है, जैसा कि क्या खुदा गैर मुतग़य्यर या इम्यूटेबल है? क्या वो वक्त से बाहर मौजूद एक अज़ली हस्ती के तौर पर मौजूद है, या वक्त के अंदर मौजूद एक ऐसी अबदी हस्ती है जो ना आगाज़ रखती है ना अंजाम, मगर वक्त के साथ बदल सकती है और अमल कर सकती है? ये सवालात महज लग़वी या इस्तिलाही उलझनी नहीं, बल्कि गहरी फ़लसफ़ियाना मुश्किलात का सामना करते हैं। अगर हम मान लें कि खुदा वक्त से बाहर है, यानी इटरनल है, तो एक मसला फ़ौरन सामने आता है। एक ऐसा खुदा जो वक्त से मावरा हो, वो वक्त के अंदर रहने वाली दुनिया में कैसे अमल दखल दे सकता है? क्योंकि अमल के मफ़हूम में फ़ैसला, इरादा और अमल दरामद शामिल होते हैं, और ये सब वक्त के अंदर ही वक़ू पज़ीर होते हैं। मगर बेवक्त अमल या टाइमलेस एक्ट आखिर हो तो कैसा? इसका मफ़हूम ही बेमानी सा मालूम होता है। दूसरी तरफ अगर खुदा वक्त के अंदर मौजूद एक एवर लास्टिंग हस्ती है, तो सवाल पैदा होता है कि क्या उसका भी कोई आगाज़ था? अगर नहीं, तो क्या हम एक गैर मतनाही तसलसल या इन्फिनिट रिग्रेस में दाखिल नहीं हो जाते? अगर खुदा जो वक्त में है ने वक्त की दुनिया को पैदा किया, तो फिर खुदा को किसने पैदा किया? अक्सर
الہیاتی مفکرین اس بات کو رد کر دیتے ہیں کہ خدا نے خود کو پیدا کیا ہو، یعنی خود بخود عدم سے وجود میں آیا ہو۔ البتہ وہ اس خیال کو قبول کرتے ہیں کہ خدا نے کائنات کو عدم سے پیدا کیا۔ اس لحاظ سے وہ کہتے ہیں کہ خدا ہی سبب ہے مگر خود کا سبب نہیں۔ لیکن یہاں ایک اور اہم اعتراض پیدا ہوتا ہے۔ اگر ہم ایک ایسی ہستی کو قبول کر سکتے ہیں جو ازل سے موجود ہے تو پھر ہم خود کائنات کو ہی ازلی کیوں نہ مان لیں؟ آخر ایک ابدی خدا کو فرض کرنا تو مزید پیچیدگی لاتا ہے۔ اگر کائنات بھی ازلی اور بلا سبب ہو سکتی ہے تو پھر خدا کے مفروضے کی ضرورت باقی کیوں رہتی ہے؟ بعض دیندار افراد اس روایتی تعریف کو مختلف طریقوں سے تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مثلا کچھ لوگ خدا کی قدرت کاملہ کو محدود مان لیتے ہیں تاکہ یہ وضاحت دی جا سکے کہ دنیا میں برائی کیوں موجود ہے، یعنی وہ ہر برائی کو روکنے پر قادر نہیں۔ بعض دوسرے افراد خدا کے علم کامل کو محدود مانتے ہیں تاکہ انسانی آزادی کو برقرار رکھا جا سکے۔ ان کے خیال میں اگر خدا کو پہلے سے معلوم ہو کہ ہم کیا کریں گے تو ہماری مرضی محض ایک فریب ہوگی، کیونکہ ہمارا عمل تو پہلے سے طے شدہ ہوگا۔ اگرچہ یہ دلیل منطقی طور پر درست نہیں، کیونکہ محض کسی واقعے کا علم کا ہونا اس کے وقوع کا سبب نہیں بنتا، لیکن پھر بھی بہت سے لوگ اس استدلال کو تسلیم کرتے ہیں اور خدا کی عالمیت کو ترک کر دیتے ہیں۔ دوسری طرف ڈیزم کے حامی جیسے تامس پین، تامس جیفرسن اور بینجامن فرینکلن خدا کی غیر مطلق کو بھی تسلیم نہیں کرتے۔ ان کے مطابق خدا نے کائنات کو تخلیق کیا مگر پھر وہ اسے اپنے حال پر چھوڑ کر الگ ہو گیا، جیسے کوئی شخص گھڑی کو چابی دے کر رکھ دے اور پھر اس کے چلنے میں کوئی مداخلت نہ کرے۔ خدا کے مختلف نظریات میں کلیت پرستی یا پینتھیزم بھی شامل ہے جو ہندو ادویتا فلسفے میں ملتی ہے۔ اس تصور کے مطابق خدا سب کچھ ہے، ہر شے کا مجموعہ ہے، مگر جب خدا ہر چیز ہے یعنی زندہ بھی ہے اور بے جان بھی، تو پھر ہمارے افعال کی اخلاقی حیثیت کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہتی۔ اگر میں کسی کی مدد کروں یا کسی کا قتل کروں، خدا بہرحال باقی رہتا ہے۔ اس نظریے کی ایک قریب تر مگر مختلف شکل کلیت معبادیت یا پینتھیزم ہے، جس میں کہا جاتا ہے کہ خدا ہر چیز میں موجود ہے لیکن ہر چیز خدا نہیں ہے۔ پروسیس تھیالوجی کے حامی سمجھتے ہیں کہ دنیا گویا خدا کا جسم ہے۔ جیسے انسانی ذہن دماغی عوامل سے ابھرتا ہے، ویسے ہی خدا کا ظہور کائنات سے ہوتا ہے۔ جہاں تک خدا کے ماننے والوں کا تعلق ہے، ایک توحید پرست یا مونوتھیسٹ ایک خدا پر یقین رکھتا ہے، جبکہ کثرت پرست پولیتھیسٹ ایک سے زیادہ خداؤں پر۔ اس کتاب کا مصنف ملحدیت یا ایتھیزم کو یونانی لفظ تھیوس یعنی خدا کے انکار کے مبنی قرار دیتا ہے، یعنی یہ مفروضہ کہ کوئی خدا یا خداؤں کا وجود نہیں، جبکہ لا ادریت یعنی ایگنوسٹسزم بھی یونانی لفظ گنوس سے آیا ہے، اور اس کا مفہوم یہ ہے کہ ہمارے پاس خدا کے وجود یا عدم وجود کے بارے میں فیصلہ کرنے کے لیے شواہد ناکافی ہیں، یا پھر دونوں امکانات برابر ہیں، نہ ثبوت موجود ہے نہ حتمی انکار۔ میرا پلان یہ ہے کہ کتاب میں دیے گئے مصنف کے ترتیب کے حساب سے سب سے پہلے خدا کے وجود کے حق اور مخالفت میں پیش کیے جانے والے روایتی دلائل کا جائزہ پیش کروں، جو کہ اس ترتیب سے ہیں۔ نمبر 1 کائناتی دلائل یا کاسمولوجیکل آرگومنٹ، نمبر 2 غایاتی دلائل یا ٹیلیولوجیکل آرگومنٹ، نمبر 3 آنٹولوجیکل آرگومنٹ، اور نمبر 4 مذہبی تجربات سے ماخوذ دلائل یا آرگومنٹ فرام ریلیجیس ایکسپیرینس، اور نمبر 5 مسئلہ شر یا دا پرابلم آف ایول ہے۔ اس کے بعد معجزات کی حقیقت یا ممکنہ وقوع پر بحث کا جائزہ لیں گے۔ پھر ابدیت خاص طور پر شخصی شناخت کے ساتھ زیر بحث لایا جائے گا۔ اس کے بعد ایمان اور عقل کے تعلق کا تجزیہ کیا جائے گا۔ کیا کوئی شخص عقلی بنیاد پر خدا پر ایمان رکھ سکتا ہے؟ کیا مذہبی ایمان کے لیے کسی خدا یا مخصوص عقیدے پر یقین رکھنا لازمی ہے؟ اور آخر میں مذہب اور اخلاقیات کے باہمی تعلق کو زیر غور لائیں گے اور دیکھیں گے کہ کیا اخلاقیات کا دار و مدار مذہب پر ہے یا اخلاقیات خود مختار ہے۔ وہ مشہور سوال، کیا خدا نیکی سے محبت کرتا ہے کیونکہ وہ نیکی ہے، یا پھر کوئی شے اس لیے نیکی سمجھی جاتی ہے کیونکہ خدا اسے پسند کرتا ہے، پر بھی کچھ بحث کی جائے گی۔ اگر آپ ان ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں بتا دیں۔ شکریہ۔